السلام عليكم. زبان معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا زبان معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا یہ مضمرب رون جھوم اٹھی سکون آیا قرار آیا عرب کی پیاسی صدائے آتی تھی العطش کی عرب کی پیاسی زمین پہ ہر سو صدائے آتی تھی العطش کی بولے دامن ابر رحمت بولے کے دامن ابر رحمت حبیب پروردگار آیا تیرے مراتب کا کیا ٹھکانا عرش تک گیا ہے تیرے مراتب کا کیا ٹھکانا تو فرش سے عرش تک گیا ہے حدود کونوں مکان حدود کونوں مکان سے آگے تو ہی تو ایک شب گزار آیا نبی کا جو شخص ہو گیا ہے تو حق تعالی بھی نبی کا جو شخص ہو گیا ہے تو حق تعالی بھی ہے اسی کا نہ کچھ بگاڑے گا کوئی اس کا نہ کچھ بگاڑے گا کوئی اس کا کہ جس پہ آقا کو پیار آیا تو گرمی حشر سے نہ گھبرا درود پڑھتا ہوا چلا جا تو گرمی حشر سے نہ گھبرا درود پڑھتا ہوا چلا جا وہ ہر مصیبت میں بن کے عشرت وہ ہر
मुसीबत में बन के इशरत मेरा नबी गम गुसार आया। ज़बा मुअत्तल है दिल मुनव्वर तबीयतों में निखार आया।